नाज़रीन, मैं हूं आपके साथ उज़्मा एजाज खान। न्यूज़ कैफ़े में मैं और मेरी टीम कहेगी आपको खुश आमदीद। जनाब, प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं और बाकायदा आगाज़ में आज के दिन के हवाले से बात करें। आज का दिन है जुमेरात का दिन और वही बात आ जाती है कि क्योंकि वीकेंड की एंडिंग चल रही होती है और लोग तैयारी शुरू कर रहे होते हैं कि जी जुमे को उन्होंने क्या करना है, या अपना वीकेंड प्लान कर रहे होते हैं छुट्टियों के हवाले से, या फिर मिलने मिलाने के हवाले से, या फिर दावतों के हवाले से, या फिर दोस्तों के हवाले से, या फिर अपनी मसरूफियात के हवाले से। तो जुमेरात का दिन भी थोड़ा सा हल्का इसलिए होता है कि कुछ लोग अगर उन्हें कहीं जाना होता है तो वो एक दिन पहले छुट्टी ले लेते हैं और अपनी तैयारी कर रहे होते हैं अगर कहीं जाना हो। चूँकि मौसम बदल रहा है तो लोगों के अंदर बहुत सारी ऐसी चीज़ें, कुछ बच्चों के जो एक वेकेशन गैप आता है जिसको शायद एक जो 10 दिन का एक गैप आता है स्कूल का, उसमें उसको यूटिलाइज़ भी कर रहे होते हैं, और कुछ लोगों की कोई इंगेजमेंट चल रही होती है, किसी की कोई बर्थडेज़ हैं, किसी की कोई और चीज़ें हैं, तो वो उसको सेलिब्रेट करते हैं। वो बजाय कि वीक डेज़ में करें वो उनको ले जाते हैं वीकेंड के ऊपर, क्योंकि सबको काम पे जाना होता है। और आज के दिन का आगाज़ वैसे ही हमने अल्लाह के बाबरकत नाम से अपने दिन का आगाज़ किया, अपने प्यारों को मोहब्बत के साथ रुखसत किया, उनको खुदा हाफिज़ किया। आप भी क्या कीजिए, जैसे कि मैं आपको रोज़ कहती हूँ कि उनसे दुआएं लीजिए, उनसे दुआएं समेटें, उनको दुआएं दीजिए और अपने आप से एक बार कहिए कि आई एम द बेस्ट एंड आई एम द विनर। और यकीन जानिए कायनात का हर ज़र्रा आपको जतवाने में लग जाएगा जब आप अपने आप से वादा करेंगे, अपने आप से आप अपने लिए कुछ करने की आपके अंदर लगन होगी, अपने साथ मोहब्बत करना आएगी। अपने आप से प्यार करें। अगर आपके अंदर मोहब्बत होगी तो आप मोहब्बत बांटेंगे, अगर आपके अंदर हेट होगा तो आप नफ़रत ही देंगे। तो अपने हेट को मोहब्बत से बदलिए। यकीन जानिए रिश्ते सिर्फ मोहब्बत से बनते हैं, और जब बात मोहब्बत की आती है और अगर आपको इर्द गिर्द की मोहब्बतें ना मिल रही हों तो उसको अपने अंदर पैदा करने की कोशिश कीजिए। कैसे? वैसे कि अल्लाह से मोहब्बत करना सीखिए। वो आपकी शहरक से करीब है। आप उससे मोहब्बत मांगिए, आप उससे हिदायत मांगिए, आप उससे तलब मांगिए। आप जितना उससे मांगेंगे वो आपको सैराब करता जाएगा, और जब उसकी मोहब्बत मिल गई तो दुनिया की किसी मोहब्बत की ज़रूरत नहीं होती, और आप यहाँ ऊपर तक आप भर जाते हैं मोहब्बत से। फिर आपको जो आपके घर का नौकर है उसमें भी प्यार नज़र आता है, जो आपके घर का माली है उसमें भी प्यार नज़र आता है, जो सड़क पे चलते हुए लोग हैं उसमें भी प्यार नज़र आता है, जो मांगने वाला होता है उसमें भी प्यार नज़र आता है, और घर के जो दीगर अफराद होते हैं उनमें भी प्यार नज़र आता है। लड़िए, ज़रूर लड़िए, हक़ के लिए लड़िए। बाहर के लोगों से भी ना लड़िए, लेकिन अगर लड़ाई करनी है तो हुकूक़ के लिए लड़ाई कीजिए, लेकिन अपने घर में हक़ के लिए भी ना लड़िए। अपने घर में देने वाले बनिए, जितना देंगे उतना बढ़ेंगे। और आपको इस हदीस के हवाले से मैं बताती चलूँ कि सबसे बड़ा सदका माली हवाले से अगर बात की जाए तो वो अपनी औलाद और अपने घर वालों के लिए। जितना आप उनको फ्लरिश करेंगे अल्लाह ताला आप उनको उतना नवाजेगा। कहते हैं कि जो सबसे बड़ा सदका है, वो कहा यह जाता है कि सबसे बड़ा सदका अपने घर वालों के लिए। लोग समझते हैं कि घर वालों को फॉर ग्रांटेड लेते हैं हमेशा, कि तो घर वाले हैं, ये तो बाद में ले लेंगे, या ये बाद में हो जाएगी चीज़, या इनको क्या सॉरी करना, या इनको क्या थैंक्स करना। ये भी आपकी ग्रैटिट्यूड में आता है कि अगर आप उनको मुस्कुरा के बात कर लें। मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से बात करूं कि जो उनकी अज़वाज मुतहरात थीं, उन्होंने उनमें इक्वालिटी में इतना ज़र्रा बराबर भी फ़र्क नहीं रखा। और रीज़न क्या था कि वो एक हस्ती थे, वो एक वक्त में बहुत सारे जगहों पे रह के वो हुकूक नहीं बता सकते थे, लेकिन उन्होंने उन 11 अज़वाज के ज़रिए हमें और हम तमाम मुसलमानों को ये पैगाम दिया कि किस तरह से मसवात रखी जा सकती है और किस तरह से अपने स्पाउसेस के साथ आप प्यार के साथ ज़िंदगी गुजार सकते हैं। लेकिन मुझे तो ऐसा लगता है कि अगर हम अपने घरों में देखते हैं तो हस्बैंड जो है वो इतना मसरूफ़ होता है, या तो वो बाहर होता है, या अगर वो घर में भी आता है तो अपने फ़ोन पर होता है, या उसके पास इतनी बीवी के लिए वो टेंशन ही नहीं होती। और अगर बीवी भी काम करने वाली है, बीवी चाहे भी कि वो दोनों मिलके कलेक्टिवली कोई किसी चीज़ में पार्टिसिपेट करें, कुछ देखें, तो हस्बैंड उसको उतना स्पेस ही नहीं देता। तो ये जो वो डिफरेंसेस हैं ये ग्रेजुअली बढ़ते हैं, और फिर उस जगह पे पहुंच जाते हैं कि जब मेंटली दोनों शायद एक दूसरे से बहुत दूर जा चुके होते हैं, सिर्फ कागज़ का रिश्ता रह जाता है जिसको तोड़ने में शायद एक ही झटका लगता है। तो ये जो हम हमेशा मेंटल रिलेशनशिप के ऊपर बात करते हैं, हम मेंटली लोगों के हवाले से बात करते हैं, मेंटल हेल्थ इतनी डिस्टर्ब हो चुकी है इस वक्त कि लोगों को सही और गलत का समझ नहीं आ रहा। और मैं हर प्रोग्राम में आपसे मेंटल हेल्थ के हवाले से बात करती हूँ। मेरी कोशिश होती है कि कोई ना कोई मेरे साथ मौजूद हो जिसके ऊपर बात की जाए। लेकिन मैं पहले आपको सिर्फ थोड़ा सा एक IMF के हवाले से बताती चलूँ कि पाकिस्तान और इक़्तिसादी राबता कमेटी IMF के हवाले से जो अगली किस्त है $3 अरब की, $71 करोड़ के मालियत का $3 अरब, 71 करोड़ जो फिगर आया है उसकी अगली किस्त का इजरा होने वाला है, और उसके लिए मुज़ाकरात जारी है। अब उन मुज़ाकरात के पीछे हल क्या है, उनके पीछे कौन
کون سی شرائطیں, جیسے کہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ جب پہلی قسط کا اجرا کیا گیا تھا اس کے بعد سے IMF نے جو سینکشنز لگائے تھے, جو باتیں کی تھی, اور جس جگہ پہ انہوں نے ٹیکسز لگانے کی بات کی تھی, اور جہاں جہاں پہ انہوں نے قیمتوں میں اضافے کی بات کی تھی اور مہنگائی میں کمی کی بات کی تھی, اس پہ کس حد تک امپلیمنٹ ہوا ہے یہ آپ سب بھی دیکھ سکتے ہیں. گو کہ ہماری غریب عوام ضرور مشکل میں آئی ہے, لیکن ہماری عسکری قیادت نے اس کے اوپر کریک ڈاؤن کیا ہے, چاہے وہ سونے کی قیمتیں ہوں, چاہے وہ ڈالر کے اوپر بات ہو, چاہے وہ پیٹرولیم مصنوعات کے حوالے سے بات ہو. لیکن پھر وہی بات آ جاتی ہے کہ کچھ جگہوں پہ ہمارا ملک بھی اس جگہ پہ جکڑا ہوا ہے جہاں پہ ہمیں ان قرضوں کے لینے کی وجہ سے ان شرائط کو ماننا ہمارے لیے ناگزیر ہو جاتا ہے. تو یہ وہ چیزیں تھیں جس کے اوپر ہمارے ملک کی معاشی صورتحال اس ڈھانچے پہ کھڑی ہوئی ہے. ابھی نگراں حکومت چل رہی ہے, الیکشنز ہوں گے, کب ہوں گے, اپنے مقررہ تاریخ پہ ہوں گے, اور اس کا کتنا تعلق IMF کے ساتھ ہے اور ان پالیسیز کے ساتھ ہے یہ ہمیں آنے والا وقت بتائے گا. لیکن غریب ملکوں کے پاس یہی ایک IMF کا سہارا ہوتا ہے جو ان کی معیشت کو تھوڑا سہارا دیتا ہے تاکہ قرضے نکلے. اور ہم نے یہ دیکھا کہ ڈالر پہ تھوڑا سا استحکام آیا تو کچھ LCs جو تھیں وہ شروع ہوئیں, اور کچھ جو قرضے تھے وہ واپس ہونا شروع, کہیں نہ کہیں تھوڑا بہت روک آئی ہے. جناب صورتحال ملکی حوالے سے بات کی, تھوڑا سا میچ کے حوالے سے اگر میں آپ کو بتاتی چلوں تو کل نیوزی لینڈ ہار گیا ہے, ساؤتھ افریقہ سے ہار گیا ہے, اور ایک بڑے رن ریٹ اور مارجن سے ہارا ہے. پھر اگر اور مگر کی کیفیت آ گئی, پھر وہ گھوم گھوم کی ایسی کیفیت ہے جس کو شاید میں بیان نہ کر سکوں. ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ پاکستان کی اس وقت پوزیشن کیا ہے, پاکستان تو بہت ہی ڈاؤن پوزیشن پہ ہے, لیکن میریکل بھی ہمارے ہی ملکوں میں ہوتے ہیں. اب ہفتے کو پاکستان اور نیوزی لینڈ کا میچ ہے, اگر نیوزی لینڈ پھر ہار جاتا ہے اور پاکستان نے اپنی وہی بنگلہ دیش والے اسپرٹ دکھاتا ہے تو پھر ایک رن ریٹ کا بڑے اضافے کے ساتھ کچھ مارجن ملے گا, اور شاید سیمی فائنل تک رسائی, سیمی فائنل کوالیفائی کرنے تک کی رسائی مل سکے. یہ میں آپ کو بتاتی چلوں کہ جو اگلے 2 میچز ہیں وہ ہر حالت میں پاکستان کو جیتنا ضروری ہے, لیکن اس کے بھی بعد ایسا نہیں ہے کہ وہ سیمی فائنل میں کوالیفائی کر جائے گا. انڈیا کا میچ بھی ہے نیوزی لینڈ کے ساتھ, وہاں پہ انڈیا کو بھی ہارنا ہوگا, تب پھر پاکستان کے کچھ سکور بنیں گے. یہ جو گورکھ دھندا ہے اور اگر اور مگر کا, کیونکہ یہ میں آپ کو سمجھا نہیں سکتی, آئی ایم ناٹ اے اینالسٹ, لیکن میں تھوڑی بہت آسان الفاظ میں آپ کو یہ ساری چیزیں میں نے آپ کو سمجھائی ہیں. دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے. ہماری دعائیں ہماری ٹیم کے ساتھ ہیں, ہمارے ملک کے ساتھ ہیں, ہمارے پلیئرس کے ساتھ ہیں. جیتے تو ویل اینڈ گڈ, نہ بھی جیتے تو اٹس اے پارٹ آف ہار جیت. ہم اسی اسپرٹ کو آگے لے کے جاتے ہیں کہ زندگی میں بھی جیت اور ہار اسی طرح سے ہوتی ہے. یہ زندگی ایک سٹیج ہے, یہاں سب کو اپنا اپنا پارٹ پلے کرنا ہے. مجھے بھی اپنا پارٹ پلے کرنا ہے, دوسرے کو بھی اپنا پارٹ پلے کرنا ہے. کچھ نیگیٹو رولز ہیں, کچھ پازیٹیو رول ہیں. کہیں آپ کو نیگیٹو ہونا پڑتا ہے, کہیں آپ کو پازیٹیو ہونا پڑتا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ نے آپ کو اشرف المخلوقات بنایا. آپ اپنے کیریکٹر کو کہاں پہ اور کیسے اسٹرانگ کر سکتے ہیں, آج ہم اسی پہ بات کریں گے. کیونکہ ذہنی دباؤ اور ذہنی ٹینشن آپ کو کس جگہ پہ لے جاتی ہے, اور کیا کیا صورتحال ہمارے سامنے ایسی آ جاتی ہیں کہ ہم کچھ ایسے تھاٹس ہمارے اندر جنم دینے لگتے ہیں جو ہمیں سوئسائڈ کی جانب لے کے جاتے ہیں, ہمیں خودکشی کی طرف آمادہ کرتے ہیں. کیا وہ تھاٹس ہوتے ہیں, یا وہ ہمارا انوائرمنٹ ہوتا ہے, یا وہ ہماری تربیت ہوتی ہے, یا وہ بچپن سے ہمارے ساتھ اس طرح کا ہم نے ماحول دیکھا ہوتا ہے, یا وہ ہمیں آس پاس سے ملا ہوتا ہے. اس کے اوپر ہم بات کریں گے. ہمارے ساتھ بہت ہی ہمارے زبردست, میرے بہت ہی معزز مہمان گرامی, میرے ساتھ ڈاکٹر فیصل امام صاحب موجود ہیں, MD فرام کولمبیا یونیورسٹی USA سے. آپ نے اپنی میڈیکل کی ڈگری لی, سیکیٹرسٹ ہیں, بہت زبردست ڈاکٹر ہیں, بہت ہی ڈیفائن کرتے ہیں چیزوں کو, اور کسی ایک خاص سٹیج کے لیے نہیں, چاہے وہ یوتھ ہو, چاہے وہ کسی بھی عمر کے لوگ ہوں, ڈاکٹر صاحب کے پاس آتے ہیں, مستفید ہوتے ہیں. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک؟ بالکل ٹھیک ٹھاک. آپ کیسی ہیں؟ میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں, خیریت سے. بہت شکریہ آپ کا پروگرام میں آنے کا. بہت شکریہ آپ نے انوائٹ کرنے کا. یہ جو ٹاپک ہے آج کا, یہ آج میں نے اس ٹاپک کے اوپر کیوں بات کی, شاید بہت پہلے کر لینی چاہیے تھی, لوگ نہیں کرتے بات نارملی, لیکن آج بہت زیادہ ضرورت ہے اس ٹاپک کے اوپر بات کرنے کی. میں آپ ہی کے اوپر چھوڑتی ہوں. جسٹ گو اینڈ اسٹارٹ. دیکھیں جی, پوری دنیا میں اب یہ ہو گیا ہے کہ سوسائڈ جو ہے وہ سیکنڈ لیڈنگ کاز آف ڈیتھ. ٹھیک ہے, پہلے تو یہ ہوتا تھا کہ جی مینٹل ہیلتھ کی امراض جو ہے وہ دیر سے آتے تھے. اب سوسائڈ اتنا سیویئر ہو گیا ہے کہ پوری دنیا میں دوسری وجہ ہے انسانی جان لینے کی. جی, ایک سٹڈی ہے جو کہ BMJ برٹش میڈیکل جرنل میں پبلش ہوئی ہے 2019 میں, جس میں یہ لکھا ہے کہ صرف 2019 میں 19,000 پاکستانیوں نے سوسائڈ اٹیمپٹ کیا. گاڈ. ٹھیک ہے, اور یہ ایکچوئل فگرز نہیں ہیں, کیونکہ ہر انسان جو سوسائڈ کمٹ کرتا ہے وہ رپورٹ نہیں ہوتا. جی, سوسائڈ پاکستان میں جو ہے وہ اللیگل ہے ریلیجس ریزن کی وجہ سے,
اور اگر کوئی باڈی کو ہاسپٹل لے کے جائیں تو پولیس کو بلایا جاتا ہے, پولیس سے جو ہے ایک انویسٹیگیشن ہوتی ہے, ایک لمبا سلسلہ ہوتا ہے, تو وہ باڈیز جو ہے وہ ہاسپٹل تک پہنچتی نہیں ہیں تاکہ وہ رپورٹ ہو سکے. کبھی کبھار ایسا بھی ہوتا ہے کہ لوگوں کو مار دیا جاتا ہے, جلا دیا جاتا ہے یہ کہہ کے کہ یہ جی سوسائڈ ہے, لیکن ایکچولی وجہ کچھ اور ہوتی ہے. تو لیڈنگ کاز جو ہے پاکستان میں اگر میں کہوں سوسائڈ کی, تو میں ویسے تو مختلف ہوں گے, لیکن ڈپریشن چاہے وہ کسی بھی وجوہات سے ہو, ڈپریشن سب سے اہم وجہ ہے پاکستان میں سوسائڈ کے لیے. ایک اسٹڈی ہوئی تھی جو کہ لینسٹ میں ایک وہ ہے لینسٹ کے نام سے اس جرنل, اس میں پبلش ہوئی تھی کہ سوسائڈ ہمیں جینیٹکلی ملتا ہے. اچھا. جس طرح ہمیں ہائپرٹینشن یا کولیسٹرول یا ہارٹ کا پرابلم یہ سب جینیٹکلی موروثی طور پہ ہمیں ملتا ہے, اس طرح سوسائڈ کی بھی ایک جین ہے, اور جن کو وہ سوسائڈ کی جین ملتی ہے وہ دوسروں سے 50% زیادہ رسک پہ ہیں سوسائڈ کمٹ کرنے کے. اچھا. اور یہ جین جو ہے یہ فیملیز میں رن کرتی ہیں. اچھا. تو اب یہ سمجھایا جاتا ہے کہ اگر آپ کی فیملی میں کسی کلوز ممبر نے سوسائڈ کمٹ کیا ہے تو آپ دوسرے فیملی ممبرز 40 سے 50% زیادہ پرون ہیں کہ وہ سوسائڈ کریں, تو ان کو سمجھایا جاتا ہے. سیکنڈ کہتے ہیں سوشل کازز. اب سوشل کازز میں جو ہے وہ ہو گئے جی ہمارے حالات جو چل رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب میں تھوڑا سا آپ کو انٹرپٹ کروں گی. تو ڈاکٹر صاحب یہ کیسے پتہ لگتا ہے, لیکن ابھی مطلب میں نے کچھ ایسے لوگوں کو بھی میں نے دیکھا ہے اور جانتی ہوں جو بہت نون لوگ ہوتے ہیں, اور نون ہیں بلکہ, اور ان کے ہاں اگر اس طرح کی کوئی کمٹمنٹس ہو جائے یا کوئی کمیٹڈ کر لے یہ, تو پھر اس کا کیا, اس بارے میں آپ کیا سوچیں گے اور کیا کہیں گے؟ دیکھیں 2-3 وجوہات ہیں. ایک تو میں نے کہا کہ موروثی ہے, ٹھیک ہے. دوسرا سوشل پریشر ہے, ٹھیک ہے, جو کہ جس کو ہم کہیں گے سیویئر سٹریس. اب وہ سیویئر سٹریس سے ڈپریشن ہوتا ہے. اچھا. ٹھیک ہے. اور ڈپریشن مرض ہو گیا, ایک انگزائٹی مرض ہو گئی, ایک ہو گیا جسے ہم کہتے ہیں شیزوفرینیا. یہ 3 امراض ایسے ہیں کہ جس کی اگر ٹریٹمنٹ صحیح طرح نہ ہو پائے تو ایک انسان بے بسی کا شکار ہوتا ہے, فرسٹریٹڈ ہوتا ہے, وہ یہ سوچنے لگتا ہے کہ میں جی کے کیا کروں, میں اذیت سے گزر رہا ہوں یا گزر رہی ہوں, اور میرا جینے کا مقصد کیا ہے. تو وہ لوگ جو ہے وہ یہ راستہ اختیار کرتے ہیں. یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ جنہوں نے سوسائڈ کیا ہے ان میں سے تقریباً 10 سے 20% وہ لوگ ہوتے ہیں جو کہ پہلے سوسائڈ اٹیمپٹ کر چکے ہوتے ہیں. اچھا. اور وہ ان کا سکسیسفل نہیں ہوا ہوتا ہے, تو وہ پلان کو اپنے سکسیسفل کرنے کے لیے کرتے ہیں. اچھا. تو یہ بہت ضروری ہے کہ پلیز سوشل پریشر, گھر کے پریشر کو, بچوں پہ جو پریشر ہم ڈالتے ہیں, والدین جو آپس میں جھگڑا کرتے ہیں اس سے ایک دوسرے پہ جو پریشر پڑتا ہے. ہمارے ہاں کووڈ سے لے کر اب تک اب جو اکنامک حالات ہیں, مردوں کی نوکریاں چھوٹ گئی ہیں, اس کی وجہ سے مرد جو ہے وہ ایکسپریس نہیں کر پاتے. لیکن کیا مرد ڈپریشن میں جاتے ہیں؟ بالکل جاتے ہیں. کیا مردوں کو انگزائٹی ہوتی ہے؟ بہت زیادہ ہوتی ہے. کیا وہ خودکشی کر سکتے ہیں؟ ہاں, بے بسی کے مارے ان کو راستہ جب سمجھ میں نہیں آئے تو وہ خودکشی کر سکتے ہیں. انفیکٹ سوسائڈ کے لیے یہ دیکھا گیا ہے کہ سوسائڈ کا ریشو جو ہے وہ 2:1 کا ہے. مطلب مردوں میں 2x چانس ہے عورتوں کے مقابلے میں سوسائڈ کرنے کا, لیکن عورتیں زیادہ سوسائڈ اٹیمپٹ کرتی ہیں. اچھا. ٹھیک ہے, کیونکہ عورتوں پہ پریشر بہت ہے, میاں کا پریشر, بچوں کا پریشر, سسرال کا پریشر, گھر چلانے کا پریشر. تو ان میں ڈپریشن جیسے کہتے ہیں ڈپریشن عورتوں کا مرض ہے, نہیں, عورتوں کا مرض نہیں ہے. عورتوں پہ پریشر بہت ہے اس کی وجہ سے. ڈاکٹر صاحب آپ چونکہ ہر ایج کو ریپرزینٹ کر رہے ہوتے ہیں, اور میں نے آپ کے پاس دیکھے ہیں, میں نے خود آپ سے بڑا ایک طویل عرصے سے ایک گفتگو کا سلسلہ رہا ہے, اور میں خود بہت مستفید ہوتی ہوں. ینگ جنریشن میں جو ہم بات کرتے ہیں, میرے ساتھ ایک سائیکالوجسٹ موجود ہیں. ثنا, آپ ہمیں سن رہے ہیں؟ السلام علیکم ثنا. وعلیکم السلام. ثنا, آپ ہمارے ساتھ نارملی آپ شوز پہ موجود ہوتی ہیں. ہم آج بات کر رہے ہیں سوئسائڈل اٹیمپٹس کے حوالے سے کہ یہ تھاٹس کس طرح سے آتے ہیں, اور ینگ جنریشن میں, چونکہ آپ خود بھی ینگ ہیں, آپ اس کو کس طرح سے ڈیفائن کریں گی, اور آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس کی وجوہات کیا ہوتی ہیں؟
اچھا دیکھیں، آپ نے جو ینگ جنریشن کے اندر بات کی کہ سوسائڈ کی کیا وجوہات ہوتی ہیں، کیا چیزیں ہوتی ہیں. دیکھیں سوسائڈ کے حوالے سے تو اگر اس کو ہم جرنل اس کے اندر دیکھیں تو اس کی بہت ساری وجوہات ہوتی ہیں. سب سے پہلی وجہ تو یہ ہوتی ہے کہ اگر آپ کو آلریڈی کوئی نہ کوئی مینٹل ہیلتھ پرابلم ہے. مینٹل ہیلتھ پرابلم میں زیادہ تر ہم دیکھتے ہیں یا تو ڈپریشن ہے یا اینزائٹی ہے، چاہے وہ کسی بھی حوالے سے ہو سکتی ہے. فردر اگر ہم دیکھیں بلنگ ہے، پریجوڈس ہے، اسٹگما ہے، یا پھر آپ کی جینڈر سے ریلیٹڈ کوئی ایشو ہے یا سیکشل آئیڈینٹی سے ریلیٹڈ کوئی ایشو ہے یا کوئی ڈسیبلٹی ہے، یا پھر ڈفرینٹ ٹائپس آف ابیوز کو آپ فیس کریں، جس میں ڈومیسٹک ہو سکتا ہے، سیکشل ہو سکتا ہے، فزیکل ابیوز ہو سکتا ہے. لیکن ینگ جنریشن کے حوالے سے یہ کہہ سکتے ہیں بلنگ ہے، بریک اپ کے زیادہ تر ہمارے سامنے کیسز آتے ہیں جس کی وجہ سے وہ زیادہ تر سوسائڈ کی طرف جاتے ہیں. ایون اگر بہت سارے اگر آپ گھر کے اندر اگر دیکھیں کسی کے ساتھ اٹیچمنٹ ہے اور اگر کسی لو ون کی ڈیتھ ہو جاتی ہے، اس کے بعد بھی یہ آئیڈیشن ڈیولپ ہوتی ہے. یا کوئی بھی اینڈ آف ریلیشن شپ ہے، چاہے وہ میں نے جیسے تھوڑی دیر بات کی بریک اپ کے حوالے سے ہو سکتی ہے یا گھر کے اندر ہو سکتی ہے. والدین کے درمیان اگر کوئی ریلیشن شپ اینڈ ہوئی ہے اس کی وجہ سے ہو سکتی ہے، یا لانگ ٹرم فزیکل پین اور النس. لیکن ثنا آپ کے پاس بہت سارے ایسے لوگ آتے ہوں گے، آپ ان کی کاؤنسلنگ کرتی ہیں، آپ ان کی تھیراپی کرتی ہیں، تو آپ کو ان کے اندر سے نکلتا ہوا کیا دکھائی دیتا ہے؟ میں اس کے اوپر ضرور آنا چاہوں گی. مجھے لیکن یہ بتائیے گا کہ جو ابھی تک ہم سچویشنز دیکھ رہے ہیں اس میں ہم نے بالکل ہی ایک الگ قسم کی سچویشن دیکھی ہے جس میں شاید بہت فلارش لوگ ہیں، بہت ویلدی ہیں، بہت خاندانی ہیں، سب کچھ بہت اسٹیبلشڈ ہے، لیکن وہاں پہ بھی یہ سب کچھ ہوتا ہے. غریب میں تو ہم نے شاید یہ جو ہم نے یہ چیزیں یہ کم دیکھی ہیں. بالکل، یہ بہت ہی آپ نے اچھا سوال کیا ہے کہ یہ کیوں ہوتا ہے. دیکھیے یہاں پر ہمیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کیا اس کا کوئی تعلق کسی کلاس اور اس سے نہیں ہے. اس کا تعلق ہے کہ ہاؤ یو پرووائڈ سپورٹ ٹو یور فیملی ممبر. اگر ہم اپنے فیملی ممبر کو انڈرسٹینڈ نہیں کرتے ہیں، اس کو سپورٹ پرووائڈ نہیں کرتے ہیں یا اس کی فیلنگس کو نگیٹ کرتے ہیں. ہمارے یہاں پر جو ایز اے ہول ہم سوسائٹی کو دیکھیں تو وہاں پر زیادہ ایشو کیا ہوتا ہے، ہم اپنے فیملی ممبر کو اگر کوئی بھی اس حوالے سے بات کر رہا ہوتا ہے، اس کی جو سوسائٹل بیہیویئر آپ کو نظر آ رہے ہوتے ہیں، سوسائٹل تھاٹس نظر آ رہے ہوتے ہیں، اس پہ ہم اس کو جو ہے ڈانٹنا شروع کر دیتے ہیں کہ کیا اسٹوپڈ باتیں کر رہے ہو، تمہارے پاس تو سب کچھ ہے، تمہیں تو ہم سب تم سے اتنا پیار کرتے ہیں. مطلب آپ اس کی فیلنگس کو سن نہیں رہے، اس کو ویلیڈیٹ نہیں کرے، اس کو اکنالج نہیں کرے، اس کو سپورٹ پرووائڈ کرنے کی کوشش نہیں کرے. بہت دفعہ سوسائڈل تھاٹس جو ہے اس وقت بھی زیادہ تر انسان اس کو اسٹاپ ہو جاتا ہے جب اس کو سنا جاتا ہے، جب اس کے پرسپیکٹو کو انڈرسٹینڈ کیا جاتا ہے. لیکن ہم کیا کر دیتے ہیں، بہت ساری چیزوں کو جو ہے وہ بالائے طاق رکھ دیتے ہیں. لیکن اس سے پہلے ضروری ہے کہ ہمیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے یہاں پر فیملی ممبرس اگر وہ دیکھیے اپنے کسی بھی ریلیٹو کے اندر، کسی بچے کے اندر کہ کیا چینجز آ رہے ہیں، ہم ان چینجز کو بھی آئیڈینٹیفائی نہیں کرتے. ہم کہتے ہیں جرنل کی بات ہے یا اس کو ثنا آپ کو نہیں لگتا کہ آج کل کے جو پیرنٹس ہیں وہ بہت کنسرن ہوتے ہیں؟ مجھے ایسا لگتا ہے کہ وہ کنسرن ہوتے ہیں بچوں کے ساتھ. لیکن مجھے ایک بات بتائیں، اگر کسی کے دماغ میں یہ چیزیں چل رہی ہیں تو یہ ماں باپ کو پتہ کہ کیا وہ اپنے منہ سے بتائے گا کہ میں یہ کرنا چاہتا ہوں، یا میں تب وہ اس طرف سوچیں گے، یا یہ کہ مطلب وہ کون سی ایسی چیزیں ہوتی ہیں جس کی وجہ سے آپ کو لگے گا کہ یہ نہ کر لیں؟ اوکے، بالکل. یہاں پر آپ کو جو نا کچھ چینجز ان کے بیہیویئر نظر آئیں گی. کیسے نظر آئیں گی؟ ان کی لینگویج میں نظر آئیں گی، ان کی فیلنگ میں نظر آئیں گی، ان کے بیہیویئر میں نظر آئیں گی. لینگویج میں کیا نظر آئیں گی کہ وہ ہم باتیں کرتے رہیں گے ہمیشہ گلٹ اور شیم کی، کہ وہ کسی نہ کسی حوالے سے گلٹی ہیں یا شیم نہ فیل کر رہے ہیں. یا پھر ان کی باتوں میں یہ نظر آئے گا کہ میں تو دنیا کے لیے بوجھ ہوں، برڈن ہوں. یا پھر ڈیتھ کی باتیں کریں گے کہ وہ جو نا کاش وہ پیدا ہی نہ ہوتے، کاش وہ اس دنیا میں ہی نہ ہوتے، کاش جو ہے وہ جو ہے لوگوں کے لیے جو نا اور زیادہ طرح کا بوجھ نہ بنتے. پھر فیلنگز میں ان کی کیسے نظر آئے گا کہ وہ انبیئریبل ایموشنل پین کو فیل کر رہے ہوں گے، ایکسٹریملی اینشیس ہوں گے، سیڈ ہوں گے، ایجیٹیٹڈ ہوں گے، یا پھر ہوپلیسنس کا شکار ہوں گے، ایمپٹی فیل کریں گے وداؤٹ اینی ریزن، یا پھر سیویئر فلکچویشنز ہوگی ان کے موڈ کے اندر. اچھا ثنا، وہی میں آپ سے پوچھ رہی تھی کہ جب ہم ڈرا کریں گے فرام فرینڈز اینڈ فیملی سے، الکوہل یا ڈرگس کا زیادہ استعمال کرنے لیں گے کہ بہت زیادہ سو رہے ہیں یا بہت زیادہ کھا رہے ہیں یا بہت کم سو رہے ہیں، بہت کم کھا رہے ہیں، یا آپ کو نظر آئے گا کہ ان کے ڈینجرس رسکی بیہیویئر نظر آئیں گے. یا پھر وہ ایسی چیزیں تلاش کریں گے کہ مرنے کے ڈفرینٹ طریقے تلاش کریں گے، یا پھر پلان بنائیں گے سوسائڈ کا، کوئی ایسی چیز وہ خریدنے کی کوشش کریں گے جس سے وہ اپنی جو ہے وہ زندگی کو ختم کر دیں. لوگوں کو خدا سے کہنے کے لیے چلے جائیں گے کہ ایسے ملیں گے جیسے وہ آخری دفعہ ان سے مل رہے ہیں. اپنی امپورٹنٹ چیزوں یا پوزیشنز کو کسی اور کو ڈونیٹ کرنا شروع کر دیں گے. تو یہ کچھ
चीजें कि जिसके थ्रू आप अंडरस्टैंड कर सकते अच्छा, मुझे एक चीज़ बताइए कि जब हम कोई ऐसी चीज़ देखते हैं तो हमारी कोशिश ये होती है कि हम सबसे पहले डॉक्टर से रब्ता करें, साइकियाट्रिस्ट के पास जाएं, और बड़े और साइकियाट्रिस्ट के पास उनके अपने तरीके होते हैं, मेडिसिन होती हैं, लेकिन आप काउंसलिंग करती हैं। आप मुझे बताइए कि आपका तरीक़ाकार क्या होता है उनको ट्रीट करने का, क्योंकि काउंसलिंग के भी एक सेशन तो होता नहीं, 8-10 सेशन में पता नहीं इंसान के दिमाग की क्या हालत हो जाए, हैं। तो फिर उसको ट्रीट कैसे करते हैं फ्रॉम द वेरी फर्स्ट सेशन? ओके, हम लोग उससे सबसे पहले तो आप जो है सुसाइडल आइडिएशन के उसके रिस्क फैक्टर्स को आइडेंटिफाई करते कि क्या है। अगर जब तक बंदे को सुना नहीं जाता, हम उससे ये नहीं करते कि आप क्या सोच रहे हैं और क्या बातें कर रहे हैं और किस तरह की, आप उससे सवाल करते हैं, सवाल से सवाल करते जाते हैं कि वो क्यों इस तरह से सोच रहे हैं, कब से सोच रहे हैं, क्या क्या तरीके उन्होंने उसके लिए सोचे हुए, क्या कभी उन्होंने उससे पहले जो है वो कोशिश करने की कोशिश की, अटेम्प्ट की है, और अगर की है तो क्या तरीके यूज किए थे, और अगर वो रुक जाते हैं तो कौन सी बात पर रुक जाते हैं, स्टॉप हो जाते हैं, कौन सी बात उनको सुसाइड करने से प्रिवेंट करती है, स्टॉप करती है, कौन सी बात पे वो ट्रिगर हो जाते हैं, राइट। तो जब आपको ये सारी चीजें आइडेंटिफाई कर लेते हैं आप, तो उसके बाद आप प्लानिंग करते हैं कि उनकी किस चीज पर काम करना है। उसके लिए हम ज्यादातर दो ना जो हमारे पास जो थेरेप्यूटिक टेक्निक होती है, तो एक सीबीटी होती है और एक डीबीटी, वो ज्यादातर हम उसको यूज करते हैं और उसके ऊपर काम करते हैं और उनके ऊपर उस तरह की थेरेपीज को अप्लाई करते हैं। ठीक है सना, आप डॉक्टर साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, वो आपसे एक सवाल करना चाहते हैं। मैं उनसे नहीं, मैं आपसे एक सवाल करना चाहूंगा। आपको ये किसने कहा कि डॉक्टर सिर्फ दवाएं देते हैं? जी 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 बिल्कुल, मैं मतलब मेरा जो मकसद था वो कहने का, मैं आपकी तरफ आ रही हूँ। काउंसलिंग भी करते हैं, बहुत सारे डॉक्टर्स हैं और बड़े लाड से काउंसलिंग करते हैं। मैं इसी तरफ आती हूँ सना जी, आप अपनी बात को कंटिन्यू कीजिएगा। अच्छा ठीक है, हम जो है जब इस तरह की चीज पे जब मैंने जैसे बताया कि हम सीबीटी और डीबीटी के ऊपर ज्यादा काम करते हैं, जी। तो सीबीटी के अंदर हम ज्यादा लोगों को ये करवाते हैं कि उनको आइडेंटिफाई कराते हैं, अनहेल्पफुल थॉट्स को रिप्लेस करते हैं जो उनके जो मूड को अफेक्ट कर रहे होते हैं, और उनकी जो साथ साथ इसके अलावा हम क्या करते हैं, डीबीटी के अंदर हम हेल्प करवाते हैं कि उनको रिकॉग्नाइज करें वो नेगेटिव थॉट्स को, और स्किल्स को लर्न करें जो उनकी कोपिंग मेथड्स को जो है वो बूस्ट करें। इस तरीके से हम उन चीजों के ऊपर काम कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया सना, आपने डिटेल्स बताई हैं वो डेफिनेटली बहुत वो जाहिर है जब पेशेंट आपके पास आता है, जो आपका क्लाइंट आता है, वो आपसे सेटिस्फाई होकर जाता है। आपका बेहद शुक्रिया। और मैं इसी सवाल को और इसी तरह से, क्योंकि मेरे साथ काउंसलर मौजूद थी, क्योंकि उनका तरीक़ाकार ज़बानी था, बात करना था, हम अपने मसीहाओं की जानिब आते हैं जो हमारे डॉक्टर्स होते हैं, वो डेफिनेटली हम बात यही कर रहे थे कि काउंसलिंग तो किसी भी डॉक्टर को सबसे पहले, चाहे वो नज़ला ज़ुकाम का डॉक्टर पेशेंट आता है वो उसको भी बड़े प्यार से ट्रीट करता है, चाहे वो बुखार का पेशेंट आता है, चाहे वो कैंसर का पेशेंट आता है, तो सबसे पहले मसीहा जो उसकी लैंग्वेज होती है, जो उसका प्यार होता है, उससे वो आधा मर्ज ठीक हो जाता है। सो अगेन आई एम हियर कि डेफिनेटली दवा के साथ साथ जो आपका एक तरीका का आपकी काउंसलिंग होती है, वो क्या तरीका? एक्चुअली देखें जी, हम जब साइकाइट्री की ट्रेनिंग लेते हैं, चाहे पाकिस्तान से हो कहीं और से हो, साइकोलॉजी एंड साइकोथेरेपी हमारे ट्रेनिंग का हिस्सा होता है। ठीक है कि पेशेंट को किस तरह, दैट्स व्हाई, क्योंकि मैं इतनी नोइंग नहीं हूँ इस हवाले से। तो जो है नॉट काउंसलिंग, क्योंकि काउंसलर्स का डिप्लोमा होता है वो अलग है। अच्छा। साइकोथेरेपी एंड साइकोलॉजी प्रैक्टिस करना ये हमें ट्रेनिंग का हिस्सा होता है, ये हमें सिखाया जाता है। ओके, यानी कि जो थेरेपिस्ट हैं वो अलग होते हैं? थेरेपिस्ट काउंसलर्स होते हैं, उन्होंने डिप्लोमा लिया होता है, हम लोगों ने डिग्री ली हुई होती है, साइकोलॉजिस्ट ने भी डिग्री ली हुई होती है। ठीक है। बट मैं जो आपको डेटा बता रहा हूँ ये सब मैं अपना पर्सनल नहीं बता रहा हूँ, मेरा पर्सनल व्यूज नहीं है, ये सब जर्नल्स में है। जैसे एक मैंने आपको बताया, डिड आई टेल यू कि ज़्यादातर सुसाइड्स जो है वो अकॉर्डिंग टू एशियन जर्नल ऑफ साइकियाट्री 15 से 35 साल के लोगों के बीच में होता है, और मेन आर ट्वाइस मोर प्रीडिस्पोज्ड देन वुमेन। अच्छा, दूसरी चीज़ ये कि 1 लाख डेथ में से तकरीबन 9% वो लोग हैं जो सुसाइड करके मरते हैं, और ये कम फिगर्स हैं क्योंकि हमारे यहाँ रिपोर्ट नहीं होते, मुख्तलिफ वजूहात की वजह से हमारे पास रिपोर्ट नहीं होते। मुस्कुराने का दिल नहीं चाह रहा, दिल दुखे हुए अंदर से। जब इस तरह के हम प्रोग्राम्स करते हैं, इस तरह की बात करते हैं, तो हमारा दिल अंदर से बुझ जाता है। लेकिन इसी उमंग को हमने ऊपर करना है, अपने बहन भाइयों को बचाना है, उन लोगों को बचाना है अपनी बातों के ज़रिए या उन रस्तों के ज़रिए, उन्हें वो रस्ते दिखाने जहाँ पे आप अपने आप को बचा सकते हैं। और सबसे पहली बात मैं आपको बता दूँ नाज़रीन, अपने आप से प्यार करना बड़ा ज़रूरी है। ये जो नेगेटिव थाट्स होते हैं ये आपको डिक्लाइन में लेके जाते हैं। क्या अल्लाह ताला ने आपको अशरफुल मखलूक़ात ही बनाया? अगर मुझे बनाया है
तो क्या आपको नहीं मनाया? अगर आज मैं यहाँ हूँ तो आप कहीं नहीं हैं? क्या परेशानियाँ सिर्फ आपके साथ हैं? क्या मेरे साथ नहीं है? हम सारे लोग इसी जगह पे बैठे। जो माशरती आजकल सूरत हाल है, जो माशी सूरत हाल है, इसमें कौन इसको फेस नहीं कर रहा? तो क्या हम अपनी ज़िंदगियों का खात्मा कर दें? क्या हमें अपने से छोड़े जाने वाले लोग नहीं याद आते? क्या सिर्फ हमारी ज़िंदगी पे यही हक़ है कि हम इसे ख़त्म कर दें? क्या अल्लाह ने इस बात का वादा नहीं किया कि जैसा मैंने तुम्हें पैदा किया है मुझे तुम वैसे ही चाहिए? जब अल्लाह का वक्त आएगा तब अल्लाह हम सबको जाना है, लेकिन अल्लाह की अमानत को आप कैसे कुर्बान कर दें? अल्लाह इसका सवाल नहीं करेगा? क्या अल्लाह ताला ने आपको जिस खूबसूरत जिस्म दिया है उसके बारे में पूछेगा नहीं? एक सेहतमंद जिस्म जब होता है, जब कोई मोटा इंसान होता है, मैं कभी कभार उससे बात करती हूँ, मैं कहती हूँ आप वॉक क्या करें, आप एक्सरसाइज क्या करें, तो वो इधर उधर हो रहा होता है। मैं कहती हूँ अल्लाह ताला तुमसे पूछेगा कि मैंने तुम्हें खूबसूरत जिस्म दिया था, तुमने इसकी ज़कात क्यों नहीं अदा की? खाने की ज़कात देते हैं, सोने की ज़कात देते हैं, रहने की ज़कात देते हैं, तो इस जिस्म की ज़कात कैसे दोगे? इससे लड़ो, एग्जॉर्जन दो। अच्छा सोचिए, अच्छा कीजिए और अच्छे थॉट्स को आगे लेके जाइए। और एक और बहुत अहम बात मैं आपको बताती चलूँ कि मैं आपको एक नंबर आपको बता रही हूँ, अल्लाह न करे आपके आसपास, आपके इधर उधर कहीं आपको ऐसा लगे कि किसी को ऐसे थॉट्स आते हैं या उसकी थोड़ी नेगेटिव फीलिंग है, तो उनको ज़रूर ये नंबर दें और उनसे बात कराएंगे। ऑनलाइन नंबर है उमंग फाउंडेशन के हवाले से, नंबर है 0311778626 मैं दोबारा रिपीट कर देती हूँ, 0311778626 ये मदद के लिए है। अपने की मदद कीजिए, अपने प्यारों की मदद कीजिए, अपने बहन भाइयों की मदद कीजिए, उनकी मदद कीजिए जिनको आप नहीं जानते, आपको नहीं पता उनके दिमागों में क्या चल रहा है। अल्लाह के वास्ते और अपने आप को अपने दीन के रस्ते पे ऐसा मुसाकम कर लें, कोई चीज़ आपको बुराई की जानिब नहीं लेके जा सकती अगर आप खुद ना सोचें। बातों का सिलसिला वहीं से आगाज़ करते हैं डॉक्टर साहब, जैसे कि आप बता रहे थे। अब मैं अगर थोड़ा सा हम अपने मुल्क के हवाले से के साथ साथ और हम वेस्ट की बात करें तो व्हाट इज़ द मेजर डिफरेंस रिगार्डिंग द सुसाइड एंड द पाकिस्तान? व्हाट इज़ एक्चुअली द डिफरेंस? देखें, वेस्ट में जो है ना वो एक तो ये क्या कहा जाता है कि सुसाइड जो है वो तो या तो 70% ऑफ वर्ल्ड ओवर सुसाइड मिडिल इनकम मुल्क या लो इनकम कंट्रीज में, जैसे पाकिस्तान है, इसमें ज़्यादा कॉमन है। अच्छा। ठीक है, इंटरनेशनली ये देखा गया है कि 60% लोग जो सुसाइड कमिट करते हैं उनको डिप्रेशन या सिवियर मेंटल इलनेस जो है वो होती है। तो ये पहचानना मेन कॉजेज डिप्रेशन है इंटरनेशनली। अच्छा, इंटरनेशनली मेन कॉज जो है वो अपार्ट फ्रॉम जेनेटिक्स, मेन जो है जेनेटिक्स भी उस वक्त सरफेस करता है जब डिप्रेशन हिट करे या सिवियर स्ट्रेस हिट करे। तो ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है कि हमें ट्रीटमेंट की ज़रूरत है अगर हमें मेंटल इलनेस है। यू विल बी वेरी सरप्राइज टू नो कि पूरे पाकिस्तान में इस वक्त तकरीबन 500 से 550 साइकियाट्रिस्ट मौजूद हैं पूरे पाकिस्तान को केटर करने के लिए। अच्छा, ठीक है। तो कैन यू इमेजिन कि तकरीबन 26 करोड़ की पॉपुलेशन है जिसमें से सिर्फ 500 या 550 क्वालिफाइड साइकियाट्रिस्ट मौजूद हैं। तो कितने देहात होंगे, कितने रूरल एरियाज होंगे जिसमें लोगों को मेंटल हेल्थ के प्रॉब्लम्स होते होंगे और पता ही नहीं है, आई थिंक उस पर काम भी नहीं होता। उस पर काम नहीं होता। अगर किसी को बहुत आगाही आ भी जाए तो वो मजबूर होते हैं कि किसके पास जाएं ट्रीट कराने, क्योंकि जो भी साइकियाट्रिस्ट अमूमन जो पढ़ते हैं वो कोशिश करते हैं कि वो बड़े शहरों में मूव करें। अच्छा, फिर इंटरनेशनली ड्रग अब्यूज इज कमिंग अप वेरी रैपिडली। सीरियसली? यस। अच्छा, ये मुझे इस तरफ ज़रूर बताइएगा कि चाहे वो यंग बच्चे हों, चाहे वो 50-55 क्रॉस करके अगर वो भी ड्रग्स लेते हैं, हाउ कैन वी डू दैट? उनका हाउ कैन वी हैंडल? देखें, जर्नल्स में ये लिखा हुआ है कि ड्रग अब्यूज कॉमनली 15 से 50 के एज के लोगों में बहुत खतरनाक है, ज़्यादातर उससे ज़्यादा भी हो सकता है। मोस्ट कॉमन ड्रग जिसको अभी भी हम ड्रग या सब्सटेंस कहते हैं दैट इज हैश। हैश के बाद कोकेन है। ठीक है जी। अल्कोहलिज्म या अल्कोहल यूज एंड एडिक्शन बहुत कॉमन हो गया है। अच्छा, आप अगर ये नोट करें कि आप इन लोगों से अगर हम बात करें ना तो वो ये कहते हैं कि हम कोई ना कोई परेशानी छुपाने के लिए या उसको ओवरकम करने के लिए हम इन चीज़ों को यूज़ करते हैं। बिल्कुल। मैं अपना कहूँगा कि मैं जब अपने यंग पेशेंट से बात करता हूँ
تو پتہ چلتا ہے کہ کوئی نہ کوئی فیملی پرابلم چل رہی ہوتی ہے, کوئی نہ کوئی پیرنٹس کے ساتھ پرابلم چل رہی ہوتی ہے, کوئی نہ کوئی سٹریس ہے جس کو کور کرنے کے لیے, اینڈ دین پیئر پریشر کہ آپ کے سارے دوست جو ہے اگر وہ یہ کر رہے ہیں تو آپ ایک پریشر میں آ کر یا اس کمپنی میں شامل ہونے کے لیے ٹو بی پارٹ آف دا گینگ آپ جو ہے وہ ان چیزوں میں ہوتے ہیں. تو جہاں پاکستان کا میں یہ کہوں گا کہ جہاں ینگسٹرز جو ہے وہ یہ بہت کول بنتے ہیں کہ جی ویسٹ میں تو لیگلائز ہو گیا ہے میروانہ, تو ویسٹ میں ہر جگہ لیگلائز نہیں ہوا ہے, اب وہ ویسٹ ہے, ہم پاکستان میں رہ رہے ہیں. والدین کو ینگسٹرز جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ نہیں جی یہ تو کامن ہے, یہ تو لیگلائزڈ ہے. میرا خیال ہے کہ والدین کا کام ہے کہ وہ گوگل پہ جا کے پڑھیں کہ اس کے بارے میں کیا کیا سائیڈ افیکٹس ہو سکتے ہیں. کہ سب سے پہلی چیز جو ہو سکتی ہے جو لانگ ٹرم میروانہ یوز سے ہوتی ہے کہ آپ کے سوچنے کی کیپیسٹی ختم ہو جائے, اور سوچے بھی اگر آپ کوئی پلان تو پلان کو ایگزیکیوٹ, اس کو تکمیل پہ لانے کی کیپیسٹی ختم ہو جائے. دیٹ از این امپورٹنٹ تھنگ. دین اب میں مطلب سب سے سائیکائٹری میں خواتین میں سب سے کامن نفسیاتی مرض جو ہے وہ ہے انگزائٹی اور ڈپریشن, ساتھ ساتھ چلتے ہیں. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد یہ دیکھا گیا ہے کہ پاکستان میں سیکنڈ چیز جو ہے وہ ہے ایک کہتے ہیں خپت کی بیماری, جو او سی ڈی ہم کہتے ہیں, جس میں بار بار ہاتھ دھونا, کام ریپیٹ کرنا, وہ. پھر اس کے بعد سٹریس یا ابیوز سے ریلیٹڈ ایک النس ہوتی ہے جسے پوسٹ ٹرامیٹک سٹریس ڈس آرڈر, اکیوٹ سٹریس ڈس آرڈر, جو کہ ہمارے سوسائٹی میں دیکھتا ہوں سیکشل ابیوز سے ریلیٹڈ بہت زیادہ ہے. سیکشل ابیوز ہمارے معاشرے میں اتنا ہے, اس کے بارے میں انف اسٹڈی نہیں ہوئی ہے کہ جو ہے والدین بھی چھپا لیتے ہیں. میں آپ کو تھوڑی سی ایک بات میں ایڈ آن کرنا چاہوں گی. جس بچے کے ساتھ کبھی ہم نے بڑے اس پہ شوز کیے ہیں, اگر کسی بچے کے ساتھ بہت ارلی ایج میں کسی نے ابیوز, اور اس کے کوئی قریبی وہ اس کے ذہن سے نہیں جاتی بات, بالکل نہیں جاتی, چاہے وہ کسی بھی ایج میں ہو جائے, اور وہ اس کا بلیم اپنے ماں باپ کو ٹھہراتا ہے. بالکل. اور یہ کہیں نہ کہیں, اور ماں باپ چاہے وہ بوڑھے ہو جائیں تب بھی وہ اسے شٹ اپ کال دے رہے ہوتے ہیں. ہاں, بلیم کیوں ٹھہراتے ہیں؟ دو وجوہات سے. ایک کہ ان کو پروٹیکٹ نہیں کیا گیا. دوسرا, سب سے پہلے بچے جو ہے نا وہ ماؤں کو بتاتی ہیں, مائیں جو ہیں وہ والد صاحب کو بتاتے ہیں. لیکن یہ دیکھا گیا ہے کہ موسٹ انٹرنیشنلی بھی موسٹ کامن فارم آف سیکشل, موسٹ کامن پرپیٹوریٹر جو کرتے ہیں وہ فیملی کا حصہ ہوتا ہے. اسٹیپ فادر ہو گئے, کزنز ہو گئے, فادرز یا مدرز کے بھائیوں میں سے ہو گئے. یہ دیز آر فرسٹ ڈگری ریلیٹیوز آر موسٹ کامن. اب اگر ماں کو آ کے بتائیں تو ماں کہتی ہے ہماری سوسائٹی میں کہ بیٹا گھر ٹوٹ جائے گا, فیملی ٹوٹ جائے گی, چپ رہو. ماں اگر باپ کو بتائے تو باپ کہتے ہیں ہمارا خاندان ٹوٹ جائے گا, یہ نہیں ہو سکتا. بہت دفعہ بچوں کو ڈانٹا جاتا ہے کہ نہیں غلط بول رہے ہو, جھوٹ بول رہے ہو, تم یہ امیجن کر رہے ہو. ٹھیک ہے. اچھا, لڑکیوں میں تو بہت کامن ہے, بٹ ایٹ دا سیم ٹائم واٹ آئی ایم ڈسکورنگ ناؤ از مین who are in their 30s to 40s, they are opening up, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ بھی ہوا تھا. ٹھیک ہے. اچھا, میں تھوڑی سی آپ کی ایک اور بات کو کروں. بچے جو لڑکے ہیں, لڑکیاں تو چلو لڑکوں کے ساتھ بھی یہی سب کچھ ہو رہا ہے, چھوٹے بچوں کے ساتھ بہت کامن ہے. اور وہ لوگ جو پڑھے لکھے لوگ ہیں وہ ان بچوں کو یوز کر رہے ہیں, تو واٹ از دس؟ دس از ہیئر, دس از دے آر سک ان دیئر مائنڈ. ڈاکٹر صاحب, آپ سے ایک ہمارے کالر ہیں, انہوں نے آپ کو دیکھا, آپ سے بات کرنا چاہتے ہیں. السلام علیکم یا. وعلیکم السلام, اور ڈاکٹر فیصل امام صاحب کو بہت سلام ہو. اور میں آپ کو بتاؤں کہ ڈاکٹر فیصل امام صاحب بہت عرصے بعد مجھے ٹی وی پہ نظر آئے, اور میں ان کو ریگولر بہت سنا ہے, میں نے ان سے بہت سیکھا ہے. اور ایک دفعہ ایک پروگرام میں بھی ان کے ساتھ مجھے موقع ملا آنے کا, ایک دوسرے چینل میں. تو ڈاکٹر فیصل کی بات یہ کہ بڑی صحیح مطلب ٹو دا پوائنٹ بات کرتے ہیں, اور وہ کیونکہ انہوں نے مغربی معاشرہ بھی دیکھا ہے اور ہمارا بھی معاشرہ دیکھا ہے, یہ کمپیریزن بھی کر سکتے ہیں, اور ان کا انداز ذرا ڈفرینٹ ہے, ہم بہت کچھ سیکھتے ہیں. جی جی. تو پہلے ڈاکٹر صاحب کو سلام ہو. اچھا ڈاکٹر صاحب سے مجھے بات یہ پوچھنی ہے کہ دیکھیں عظمیٰ, بات یہ کہ ہمارے یہاں معاشرے کے اندر پرابلم جو ہوتی ہے نا, ایک بندہ ہے اگر وہ کسی نفسیاتی کیفیت میں آ گیا ہے, ٹھیک ہے, گھر کے اندر کوئی, میں اگر میرا بھائی ہے, کوئی میرے گھر میں کوئی بہن ہے, کوئی بھی ہے, کوئی ایب نارمل ہو رہا ہے یا کوئی ایسا اوور ریئیکٹ کر رہا ہے, تو ہمیں تو پہلے اس کو نوٹیفائی کرنا چاہیے. ہم اس کو اس طرح دیکھتے نہیں, ایسے مریض نہیں دیکھ رہے ہوتے. ہم کیا دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ اس کو پھر ڈانٹتے ہیں, پیٹتے ہیں, اور پتہ نہیں کیا ہو گیا اس کو, یہ ہو گیا, وہ ہو گیا. ہم اس کے ریزنس نہیں جاننے کی کوشش کرتے ہیں.
जो आदमी अफेक्टेड है ना वो तो ऑलरेडी अफेक्टेड। डॉक्टर मेरा सवाल सिर्फ इतना है कि जो इर्द गिर्द के लोग हैं उनकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि अगर वो बंदा फील कर रहा है या वो फील कर रहा है कि उसकी ऐसी एक्टिविटीज में फर्क आ रहा है तो हमें उसको डॉक्टर के पास ले जाएं या उससे बिहेवियर कैसा करें, उन लोगों को क्या मैसेज आप देंगे जो इर्द गिर्द के लोग हैं? ठीक है याया, आप बिल्कुल सुनिए, डॉक्टर साहब आपको जवाब देते हैं। या मैं ये कहना चाहूँगा कि मेरा ख्याल है कि हमारे माशरे में तालीम के साथ साथ शऊर की बहुत ज़रूरत है कि वालिदैन को इस चीज़ का शऊर हो कि हमारा बच्चा तकलीफ़ से गुजर रहा है। मेंटल हेल्थ भी एक प्रॉब्लम है। मेंटल हेल्थ उसी तरह है जिस तरह डायबिटीज़ है, जिस तरह हाई ब्लड प्रेशर है। तो अगर हमारा बच्चा ये कह रहा है कि हमें ज़िंदा रहने का दिल नहीं चाह रहा, या हम ये देख रहे हैं कि हमारा बच्चा दूसरों से कट के रह रहा है, तो अपने अंदर ये आगाही पैदा करें कि इसको डॉक्टर के पास ले जाया जाए। अच्छा, एक वेरी इंपॉर्टेंट थिंग जो कि हमारे माशरे में देखी जाती है कि 90% जो मेंटल इलनेसेस जो है ना वो स्टिग्मा, यानी इस डर से लोग जो है डॉक्टर के पास नहीं ले जाते कि हम क्या पागल हैं कि जो है वो ले जाएंगे। तो ये अंडरस्टैंड करना कि साइकाइट्रिस्ट या साइकोलॉजिस्ट जो है वो पागलों के डॉक्टर सिर्फ नहीं हैं, वो हर किस्म के जहनी अमराज को ट्रीट करते हैं। दूसरी ये चीज़ समझना कि हम मैं इस चीज़ से बहुत गुजरता हूँ, मैं बहुत फ्रस्ट्रेटेड फील करता हूँ। मेरे पास यंगस्टर्स आते हैं एंड दे टेल मी कि वी आर फीलिंग सुसाइडल। हम डॉक्टर्स ने सारी बातों को कॉन्फिडेंशियल सीक्रेट रखना होता है, सिवाय इस बात के कि कोई आके हमें ये कहे कि डेंजर टू सेल्फ। ठीक है, इस वक्त हमारा काम ये होता है कि हम फैमिली को इन्फॉर्म करें। ठीक है, फैमिली को इन्फॉर्म मैं करता हूँ, लेकिन मुझे फैमिली से रिस्पॉन्स नहीं मिलता। अच्छा, हाँ, मुझे बहुत दफ़ा ये रिस्पांस मिला है कि ये बच्चा तो कहता रहता है, लेकिन दिस इज़ नॉट राइट, दिस इज़ नॉट राइट कि अगर बच्चा कहता रहता है तो ये एक सिवियर चीज़ है। डॉक्टर साहब मैं थोड़ा सा मुझे यहीं पे बताएं, क्योंकि वक्त हमारा, मेरे पास सवाल इतने ज़्यादा हैं और मेरा दिल नहीं चाह रहा कि मैं आपको इंटरप्ट करूं। इतने सारे मेरे पास सवाल हैं। आपने जो ये बात यहाँ तक कही, तो फिर वो कौन सा तरीक़ाकार होता है जो सबसे पहले आप फर्स्ट ट्रीटमेंट करते हैं? मेडिसिन तो अपनी जगह, लेकिन आप उन्हें किस तरह से, एक और कॉल है डॉक्टर साहब, मैं क्या करूँ आपके साथ? बिल्कुल। जी अज़हर हमारे साथ ओकाड़ा से मौजूद है। जी अज़हर, अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद कहेंगे आपको। वालेकुम अस्सलाम जी, बहुत अच्छा और बेहतरीन टॉपिक आज आपने अब तक ने जो है ना आज मुंतखब किया, तो मैं पूरी टीम को मुबारकबाद पेश करता हूँ। बहुत शुक्रिया। डॉक्टर फैसल साहब, अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम सर, कैसे हैं आप? डॉक्टर साहब अल्लाह का शुक्र है, परफेक्ट हूँ। मैं उकाड़ा का रहने वाला हूँ। तो बड़ा जबरदस्त टॉपिक है आज का आपका। तो ये जो खुदकुशी की शरह है, इसमें खौफनाक हद तक इजाफा देखने में आ रहा है। इसकी मेरे साथ जो अपने जाती जो मेरी राय है, इसमें एक मोबाइल फोन के इस्तेमाल का ज्यादा होना भी है, क्योंकि हमारी यंग जनरेशन है वो यूट्यूब पे और दीगर जो बहुत सारी चीजें देखती है, वहाँ टिक करती है, और इसके साथ साथ दीन से दूरी वो भी इसी वजूहात में शामिल है। माशी जो हालात हैं वो भी इसका बायस बन रहे हैं। लेकिन इस हवाले से जो सबसे जो अहम बात यह है कि स्कूल कॉलेजेस में इस हवाले से कोई आगाही के लिए कोई काम नहीं हो रहा। तो खुदारा कोई ऐसा मैसेज आपके प्रोग्राम के थ्रू। ठीक है, बिल्कुल अज़हर, मुझे आपकी बात समझ में आ गई है, मुझे आपकी बात समझ आ गई है, लेकिन सवाल आपका ये था कि दीन से दूरी है, लेकिन हम अभी कुछ ऐसे लोगों को भी, और कुछ अभी हालिया एक वाक़या हुआ, वो तो घराना ही पूरा दीनदार है। तो आप मुझे, जैसे जो अज़हर ने पूछा, पहले तो हम इस सवाल पे आ जाएं। मैं सिर्फ इतना कहना चाहूँगा कि एक तो ये कि इन्होंने बात बिल्कुल सही की, ठीक है। दीन से दूरी का मैं सिर्फ ये कहूँगा कि ये लोग जो जहनी अमराज में मुब्तला होते हैं, इसका इससे ताल्लुक नहीं है ना किसी बात ये से। इस कंडीशन में नहीं रहते कि ये दीन या दुनिया की बात समझ कर सकें। उनको सिर्फ छुटकारा पाना होता है उस मर्ज से। ठीक है, तो बिल्कुल दीन की टीचिंग करें, इसमें कोई हर्ज नहीं है, लेकिन उनके कर्ब को समझें। वो जिस तकलीफ से गुजर रहे हैं उस तकलीफ को सोचें। ये सोचें कि हम अपने बच्चे पे कितना प्रेशर डाल रहे हैं कि तुम्हें फर्स्ट आना है। फर्स्ट नहीं आना है, तालीम हासिल करनी है, शऊर हासिल करना है। हम प्रेशर डालते हैं। लास्ट ईयर किसी एक स्कूल के बच्चे ने सुसाइड कमिट की, ओ लेवल्स के बच्चे ने। उसको कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं हुई, कुछ नहीं हुई। 12 घंटे के अंदर अंदर उसको दफना दिया गया, कुछ नहीं खबर। डॉक्टर साहब, मसला सारा ये है कि मुझे इतनी सारे सवाल पूछने में क्या करूं, मेरा टाइम और कॉल्स बहुत आ रही हैं, लेकिन मेरा टाइम जो है वो ख़त्म हो चुका है वक्त का। आप मुझसे वादा करें कि आप मुझे टाइम देंगे, और मुझे टाइम देंगे आप, ताकि हम इस सिलसिले को शुरू करें। बहुत ज़रूरी है, सदका जारिया है। आप देखें
جو کالز کا وہ ایک سلسلہ لگا ہوا ہے اور میرے پاس سوال اتنے زیادہ ہیں کہ میں ابھی اپنے سوال کر نہیں سکی ہوں. ماشاءاللہ آپ کے پاس جو نالج جو تھاٹس ہیں وہ لوگ دیکھ رہے ہیں, سن رہے ہیں. بالکل. تو میں صرف آپ کا یہاں پہ صرف ایک آخری 30 سیکنڈ کا میں آپ سے ایک آخری جو خداحافظ نوٹ لوں گی. میں خداحافظ کے لیے میں صرف یہ کہنا چاہوں گا کہ ہم ذہنی امراض کو سمجھیں. گوگل ہمارے پاس موجود ہے, ہمارے پاس بے انتہا مٹیریل ہے. ذہنی امراض کو سمجھیں, اس سرکل سے باہر نکلیں کہ ہمارے بچے کو کیسے ہو گیا, ہمارے بچے کو ہو گیا ہے, ہمیں اس کا علاج کرانا ہے. ٹھیک ہے. اور مجھے یہ بھی بتائیے گا کہ گھر والے اس میں کیا پارٹ پلے کر سکتے ہیں؟ گھر میں صرف یہ کہوں گا کہ میں ماں باپ کو دونوں کو کہوں گا کہ بچوں کے سامنے جھگڑا نہ کریں, بچوں کے سامنے اپنے جو پرابلمز ہیں وہ ڈسکس نہ کریں. ٹھیک ہے. بچوں کو اپنا پیرنٹ نہ بنائیں کہ بچے ان کے جھگڑے آ کے جو ہے وہ سالو کروائیں. یہ چیزوں سے بچے جو ہے وہ بہت سفر ہوتے ہیں. بچوں پہ پڑھائی کا پریشر جو ہے وہ تھوڑا سا جو ہے وہ کم کریں. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب, بہت ہی آپ کی تشریف آوری کا شکریہ, آپ کی آمد کا شکریہ, آپ نے میرے پروگرام کو 4 چاند لگا دیا. میں اپنے ناظرین کو بولوں گی کہ بہت ہی خوبصورت شو تھا, اور آج جو ہم نے باتیں کی اور ہم امید کر سکتے ہیں کہ ہم اس طرح کے اور شوز دیں گے اپنے ناظرین کو لیے تاکہ ان سے آگاہی ہو, وہ ریلیٹ کر سکیں اور اپنے گھر والوں کا, اپنے پیاروں کا خیال رکھ سکیں. مجھے اور میری ٹیم کو دیجیے اجازت. میں ہوں عظمیٰ اعجاز خان. کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی. پاکستان زندہ باد.